तालपुर साहब, जाहिर है कि आप इत्तेहादी हैं हुकूमत के और आप साथ हैं उनके, हर फैसले में मुश्किल फैसला हो या एक कोई आसान फैसला हो, लेकिन इसहाक, पहले मिफ्ता इस्माइल साहब आए, फिर इसहाक डार साहब आए, और जिस तरीके से एंटिसिपेट कर रहे थे सारे कि उनके पास कोई सोल्यूशन होगा, तो आपके नजदीक आप ये सवाल करते हैं अपनी क़यादत से, या आपकी क़यादत सवाल करती है कि अब वो फार्मूला, जादुई फार्मूला काम क्यों नहीं कर रहा? देखिए कि हम अभी उस पोजीशन में नहीं है कि हम उनसे सवाल करें। हम इस मुल्क की बेहतरी चाहते हैं। हम पहली बार बैठे हैं आके इस तरह से नून लीग के साथ, उनको हुकूमत बना के दिए और उनको प्राइम मिनिस्टरशिप दिए, उनको गाइड कर रहे हैं। जरदारी साहब बैठे तो दूसरी बार हैं, 2008 में भी बैठे थे आप लोग, बीबी साहिबा की शहादत के बाद बैठे थे, कुछ वक्त बिल्कुल बैठे थे। पर इस तरह से कोalition गवर्नमेंट हमारी जो बनी है और जो अभी बनने जा रही है पंजाब में, जिस दिन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो गया उस दिन इनके प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह ताला वहां पर भी कोalition गवर्नमेंट आने वाली है। तो हमारा जो इस पर कोशिश पूरी है वो ये है कि बजाय उनको टॉन्ट करें, उनको इस मुसीबत से निकालें। जिन हालात में पाकिस्तान को इमरान नियाज़ी डाल गया है उसमें से निकालना कोई आसान बात नहीं है और बिल्कुल हमने रिस्क उठाया है। इन हालात में हुकूमत लेना कोई आसान काम नहीं था और अब लोगों को फेस करना भी आसान नहीं है। तो हमें उन चीजों को बेहतरी लानी है। हमें इन्फ्लेशन पूरी दुनिया में है पर ये बात भी समझने को तैयार नहीं, हमें ही इस इन्फ्लेशन को भी नीचे लाना है। आपने देखा होगा जिस तरह से हमने पूरे सिंध में बचत बाजार लगाए हैं और हमने सब्सिडी पे दे रहे हैं नीडी लोगों को जो आता है। तैमूर साहब, अभी आपने इस पे बात की, आप ये देख लें कि कल ही एक शख्स की हलाकत हुई है इस तरीके से, वो बेचारा 50-100 रुपए बचाने की खातिर वो अपनी जान से गया। आज भी आप देख लें इसी तरीके से कोई हलाकत तो नहीं हुई लेकिन स्टैम्पीड्स वगैरह के वाकयात रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट हो रहे हैं। तो देयर हैज टू बी अ मैकेनिज्म। आपके पास तो बेनजीर इनकम सपोर्ट का प्रोग्राम वाला एहसास प्रोग्राम भी है, सारी चीजें हैं, तो कोई सेटअप इसमें नहीं बनाया जा सकता कि कोई तरीके से उनको चीजें दी जा सकें बजाय इनके ट्रकों के पीछे उन्हें भगाया जाए? सीएम साहब ने इस चीज का नोटिस भी लिया है, इंक्वायरी भी हुई है और इस स्टैम्पीड में जिनकी डेथ हुई थी उनको सिंध हुकूमत कॉम्पनसेशन भी देगी और हम मेक श्योर करेंगे फिर से इस किस्म की जो है ये ना हो चीज। और जरा ऑर्गेनाइजेशन बेहतर होनी चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन का तरीका ऐसा होना चाहिए कि लोग जो है तरीके से आए और बगैर किसी तकलीफ ले जाएं। पर मसला यह है, गुर्बत इतनी है कि लोग लाइन में खड़े होने को या इतनी बारी का इंतजार करने को तैयार नहीं है। तो आपके दोस्तों से मैं उनको भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आटा कम नहीं होगा, मेहरबानी करके स्टैम्पीड ना करें, अपना इंतजार करके अपनी बारी पे चीजें हम खत्म नहीं होने देंगे। स्टॉक्स हैं वो खत्म नहीं होंगे जब तक होगा। ठीक है। अच्छा सदाकत साहब, अब ये बताइए कि आगे का प्लान क्या दिखाई दे रहा है? अब जाहिर है कि हुकूमत के चैलेंजेस तो बढ़ते चले जा रहे हैं। जब आप बात करते हैं कि इलेक्शंस की और आपने कहा कि इलेक्शंस के नतीजे में बेहतरी आ सकती है, तो शफाफ इलेक्शन का एक मयार जाहिर है होता है ना, वो आपकी नजर में क्या है कि जो आपकी नजर में काबिल कबूल हो आगे अगर इलेक्शंस हो भी जाते हैं तो? देखिए ना, मैं आपको बताता हूँ, ये हुकूमत है और ये 11-12 पार्टियां और ये हुए जिन्होंने पिछले 30-35 साल मुल्क में हुक्मरानी की है। ठीक है, आप मुझे कोई किसी आम आदमी से, किसी पढ़े लिखे बंदे से, किसी मिडिल क्लास बंदे से पूछ के बताएं कि कोई आपको इनके हाथों कोई एक बेहतरी नजर आ रही है, कोई उम्मीद है? यानी पिछले हम आज से 1 महीने से इनके फॉरेन करेंसी रिजर्व गिर रहे हैं, महंगाई बढ़ रही है, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, आज 40% इंडस्ट्री बंद हो चुकी है। तो क्या हम हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे और इनके एक या आज एक बहाना कर रहे हैं कल दूसरा बहाना कर रहे हैं, बैठे रहेंगे? या मुल्क 22 करोड़ लोगों का मुल्क, ऐसे लोगों जो नाअहल निकम्मे जिनके हाथ में कुछ भी नहीं है। मैं उससे आगे की बात कर रहा हूं, मैं उससे आगे की बात कर रहा हूं। मेरा सवाल यह है कि अगर इलेक्शंस हो जाते हैं तो उसके अंदर जाहिर है कि नताइज भी आएंगे, तो नताइज आपकी मंशा के बरखिलाफ भी हो सकते हैं, मंशा के मुताबिक भी हो सकते हैं। तो आपकी नजर में शफाफ इलेक्शंस का मयार क्या है कि कौन से ऐसे नताइज होंगे या कौन से तरीके के तहत इलेक्शंस कराए जाएं तो आपको काबिल कबूल होगा नतीजा? देखिए इशफाक, ये कोई ऐसी कोई रॉकेट साइंस है नहीं। इलेक्शन अगर फेयर इलेक्शन होते हैं तो उसमें जो भी हुकूमत आती है वो सबके सामने है। मेरा नहीं ख्याल कि उस पर कोई एतराज कर सकता है। इलेक्शन कमीशन बहुत ही जानिबदार है, लेकिन पिछले हाल ही में इलेक्शन कराए, इन्होंने भी माने, हमने भी माने, वो कि ये बिल्कुल व्हाइट वॉश हो गए। 35 में से 29 इलेक्शन हमने जीते। अच्छा। लेकिन वो एक अलग मसला है। पहले बैठ के ये अपने हाथ खड़े कर चुके हैं, लेकिन ये पब्लिकली माने कि हम नकम्मे थे, नालायक थे, हम अपने केसेस माफ कराने आए थे। उसके बाद बैठ के इलेक्टोरल जो प्रोसेस है, जो हमने करना है, इस पे इलेक्शन जिस तरीके से करना है, उस पर बातचीत हो जाएगी और पाकिस्तान के असल वारसों के हवाले करें। और इंशाल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि जब कोई गवर्नमेंट मैंडेट से आएगी
تو وہ مشکل فیصلے بھی کرے گی. اس وقت سب سے بڑا مسئلہ انرجی کا ہے, انرجی میں بہت بڑا ایک ڈیفیسٹ. یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ الیکشن کمیشن کے تحت اتنی آپ کی گڈ ول نظر آتی ہے ان میں کہ آپ کو لگتا ہے کہ پہلے تو خان صاحب نام ہی نہیں مانتے تھے, سننے کو تیار نہیں ہوتے تھے, اب موجودہ الیکشن کمیشن بھی الیکشن کرا دیتا ہے تو آپ قبول کر لیں گے اس کے نتائج؟ لیکن آئیڈیل ورلڈ میں تو یہ چیزیں نہیں ہیں, لیکن اس وقت آئیڈیل ورلڈ نہیں ہے. انہوں نے تو 9 مہینے سے پاکستان کا مستقبل برباد کر دیا. ان کا کیا ہے, بلاول نے تو سرے محل میں چلے جانا ہے, مریم تو آلریڈی لندن میں گئی ہوئی ہے. ان کا تو پاکستان میں ہے کچھ نہیں. ہم نے سروائیو کرنا ہے, ہم ہر کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں اور الیکشن کو ٹھیک کرنے کے لیے ان سے بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. لیکن کم از کم یہ جن چکروں میں ہے کہ ہم کوئی اس طرح کا سیٹ اپ لے آئیں گے, کیئر ٹیکر سیٹ اپ, کوئی ٹیکنوکریٹ کا سیٹ اپ, وہ پاکستان میں چلنا نہیں ہے. اگر چلنا ہوتا, اگر زبردستی کے پکڑ دکڑ کے بٹھا کے چلانے ہوتے تو یہ لوگ آپ لوگوں کے ذہن میں ہے کیا اس وقت, آپ لوگ سوچ کیا رہے ہیں؟ کیونکہ کچھ رہنما پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں کہ جی 1 سال ایکسٹینشن دے دی جائے, کچھ اب ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی بات کر رہے ہیں. یہ کہاں سے یہ باتیں آ رہی ہیں اور آپ لوگوں کی اس وقت سوچ کیا ہے, کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی, ایک چیز تو بالکل آپ کلیئر سمجھ لیں کہ کوئی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ نہ آ رہا ہے, نہ ہم آنے دیں گے. ٹھیک ہے. جہاں تک بات ہے 1 سال کی ایکسٹینشن کی گئی, میں سمجھتا ہوں اگر ہم اگلے 4, 6, 8 مہینے میں بہتری کی طرف جاتے ہیں اور ہم اس سچویشن کو, اکنامک کرائسس کو بہتر کر سکتے ہیں, اسٹیبلٹی آتی ہے اس میں, تو میرے خیال سے 1 سال کی ایکسٹینشن دینا ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے. بالکل ہم اویل کر سکتے ہیں. اگر میجورٹی آف دا اسمبلی اس میں آتی ہے تو بالکل آ جائے. اور جہاں تک بات ہے ان کے الیکشن کی, ان کا الیکشن کوئی بھی سیٹ اپ کرا دے, عمران خان کو خود بھی آپ اگر کر دیں نا الیکشن کمیشن کا چیئرمین کر کے الیکشن کرائیں, تو بھی الیکشن یہ جتنے نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک ان نیچرل پرائم منسٹر تھا. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے پتا کہ اس کو کون لایا تھا, کیسے لایا تھا, کتنی چیزیں منور ہوئی تھیں, ہمارے ساتھ الیکشن میں کیا حالت تھی. لیکن وہ باتیں اپنی جگہ, لیکن ابھی آپ بھی اس چیز کو تسلیم کریں کہ خان صاحب اس وقت مقبولیت کی بلندیوں پر ہیں, تو اسی وجہ سے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ابھی کرائیں تو میں تو آنے کو تیار ہوں. وہ یہی تو اسی لیے تو مطالبہ ہے ان کا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹائم پر فرا گوگی کے اور پنکی پیرنی کے قصے اور توشا خانے کے قصوں کے بعد اور جو آڈیو لیکس ہم سب نے سنی ہے, اس کے بعد میرے خیال سے اس کا گراف لوئسٹ پوائنٹ پر ہے. آج تک اتنا لوگ کبھی بھی نہیں گیا جتنا ابھی لوگ ہیں. ہاں, کچھ ایسے فنیٹکس ہیں جو ابھی تک اس کو اچھا سمجھتے ہیں, پر باقی جو پڑھی لکھی کلاس تھی, ہمارے اپنے دوست ایم این اے ایم پی ہیں ان کی پارٹی کے, کہ اب ہم سے بات کرتے بھی شرمندہ ہوتے ہیں. یہ حالت ان کی پاپولرٹی کی آج میں دیکھ رہا ہوں. اچھا صداقت صاحب, اب یہ بتائیے گا کہ آپ بات کر رہے ہیں کہ ابھی الیکشنز کا اعلان کر دیا جائے اور اس کے بعد چلے جائیں, یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ اس وقت آ جائے, لیکن آپ لوگ اگر اسمبلی میں نہیں جاتے تو اس صورت میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا چناؤ اپوزیشن کی طرف سے کون کرے گا؟ راجہ ریاض صاحب, تو کیا اس کو آپ قبول کریں گے پھر, یا آپ جائیں گے اسمبلی میں واپس؟ دیکھیں, مجھے لگ رہا تھا کہ اپنے طالبہ صاحب پتہ نہیں کسی اور دور کی بات کر رہے ہیں. آپ کا امپورٹڈ رجیم بیٹھا ہوا تھا اور آپ نے 35 الیکشن کرائے, ان میں سے 29 الیکشن عمران خان جیتا ہے, جس میں آپ کی مرضی کی اسٹیبلشمنٹ, آپ کی مرضی کا الیکشن کمیشن, آپ کی مرضی کی حکومتیں تھیں. آپ کس منہ سے کہتے ہیں کہ جی یہ ان کی پاپولیرٹی نہیں ہے, اور آپ ہر الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. اسلام آباد میں آپ نے تو بلدیاتی الیکشن بھی اس سے بھاگ رہے ہیں, سندھ میں آپ, کراچی میں آپ لوکل الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. تو یہ باتیں آپ کے منہ سے ٹھیک نہیں لگتی کہ آپ جو ہے نا وہ اس کی پاپولیرٹی نہیں ہے اور ہمیں پتہ چل گیا. اگر پتہ چل گیا ہوتا تو آپ الیکشن سے اس طرح نہ بھاگتے. باقی جو آپ کا سوال کیا تھا اشفاق, میں بھول گیا. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ آپ لوگ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں اگر جاتے ہی, اگر الیکشن کا اعلان ہو جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کے اسمبلی میں موجودگی اس وقت پریزنس ہے نہیں, پھر راجہ ریاض صاحب اور پی ڈی ایم مل کے پھر بنائیں گے کیئر ٹیکر گورنمنٹ, وہ آپ کو قابل قبول ہوگی پھر؟ میرا خیال ہے اگر الیکشن کے لیے کوئی ماحول بنتا ہے تو ہر طرح کی بات ہو سکتی ہے, اور اگر جس طرح کا یہ جا رہے ہیں, یہ تو مجھے لگتا ہے اگر 2-3 ہفتے اور گزر گئے تو یہ تو منتیں کر کے تو گورنمنٹ حوالے کریں گے. باقی ان کی پوری خواہش ہے کہ کچھ نہ کچھ ہو اور ملک میں کوئی 1 سال کا غیر آئینی کچھ سسٹم آ جائے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ عوام کو یہ فیس نہیں کر سکتے. پیپلز پارٹی تو خیر سوائے انٹیریئر سندھ کی ختم ہی ہو گئی ہے. نون لیگ جو پنجاب میں اپنے آپ کو ایک سیکنڈ کمپیٹر سمجھتی تھی, آج ان کو یہ مسئلہ آ رہا ہے کہ ان کے لیے الیکشن لڑنا, کوئی بھی الیکشن لڑنا ناممکن ہوا ہے. تو ان کی خواہش ہے کہ 1 سال نہیں 2 سال نہیں سارا عرصہ ان کو بٹھا دیا جائے. لیکن آپ کو دکھانے کے لیے ہے کیا؟ ملک ڈوب رہا ہے, آپ فرا گوگی کی باتیں کر رہے ہیں. ملک ڈوب رہا ہے, آپ توشا خانے کی باتیں کر رہے ہیں. ایک دن میں اربوں خربوں کا نقصان ہو رہا ہے, اور آپ کی سیریسنس یہ ہے کہ آپ کو عمران خان کو نائل کرنا ہے, کیونکہ عمران خان 14 پارٹیوں پہ بھاری ہے اور آپ کو الیکشن جاتے ہوئے آپ کو یعنی سیاسی موت نظر آتی ہے. تو یہ ان کی سیریسنس ہے.
کہ پاکستان کو ڈبونے کے باوجود بجائے اس کے کہ یہ ملک کی بات کریں، معیشت کی بات کریں، مستقبل کی بات کریں، آپ کی درست ہے، لیکن تحریک انصاف کا دور بھی ہمیں یاد ہے کہ جب ایسیڈ ریکوری یونٹ کے سربراہ ہر روز آ کر 3 سے 4 بجے کے درمیان پریس کانفرنس کیا کرتے تھے اور یہی کرپشن کی داستانیں رقم کیا کرتے تھے، لیکن آج وہ پاکستان میں دکھائی نہیں دیتے. بہت شکریہ صداقت علی عباسی صاحب.